بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، کیسے آپ سب لوگ؟ امید کرتے ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور آپ لوگوں کی زبان سے میں بھی بالکل ٹھیک ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، آپس سے مسکراتے رہیں، آپ کی تمام جائیداد کو پورا کرے۔ اسی دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں، اور آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے ایک ایسی گاڑی کا ریویو شیئر کرنے والا ہوں جو آئی تھنک آپ سب لوگ پسند کرتے ہیں، اور لو بجٹ میں کافی جو ہے وہ اچھی گاڑی آتی ہے، بڑی گاڑیوں میں آتی ہے، لیکن بجٹ اس کا لو ہوتا ہے اور اس کو کافی لوگ پسند کرتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں جس گاڑی کا ریویو شیئر کرنے والا ہوں، بیسیکلی سوزوکی کلٹس ہے۔ آپ کو ڈفرینٹ اینگل سے اس کی پکچرز وغیرہ بھی سکرین پر نظر آ رہی ہوں گی، تو آپ لوگ اس کی کنڈیشن کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ بیسیکلی نان ایکسیڈنٹل گاڑی ہے اور فیملی یوز میں رہی ہے، اور اب جو اس کے اونر ہیں وہ اس کو سیل کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو اگر آپ لوگ خریدنا چاہتے ہیں کلٹس گاڑی اچھی کنڈیشن میں، اور تو آپ لوگ اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا۔ اس ویڈیو میں آپ کو اس گاڑی کی مکمل ڈیٹیل پرووائڈ کروں گا، اس کے اونر سے رابطہ کس طرح کرنا ہے، اور اس کے علاوہ جو اس کے مالک ہیں وہ اس کی ڈیمانڈ کتنی کر رہے ہیں۔ بہت سے لوگ مجھے یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ گاڑی کی ڈیمانڈ نہیں بتاتے، تو اگر آپ لوگ ویڈیو کو پورا دیکھیں گے تو میں آپ کو ہر ایک چیز جو ہے نا وہ کلیئر کرتا ہوں۔ تو سب سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہوا تو سب سے پہلے آپ اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اور چینل پر اگر آپ پہلی دفعہ آئے ہو تو ہمارے چینل کو آپ لوگ سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور بھی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن بر وقت ملتے رہیں۔ اب فائنلی بات کرتے ہیں اس گاڑی کے بارے میں۔ 2003 کا ماڈل ہے، کلٹس وی ایکس آر کا ویریئنٹ ہے، اور اونر نے اس کی جو مائلیج لکھی ہے وہ 91,000 کلو میٹر یہ ٹوٹل چلی ہوئی ہے۔ تین کا ماڈل ہے اور 91,000 کلو میٹر چلی ہوئی ہے، یہ اونر نے ہمارے ساتھ ڈیٹیل شیئر کی ہے۔ اس کے علاوہ فیول کنزپشن اس کی سی این جی ہے، وہ اس کو سی این جی پہ یوز کرتے رہے ہیں۔ اور باقی اگر اس کی ڈیٹیل کی بات کی جائے، گاڑی کی جو آؤٹر سائڈ ہے وہ اس کی جو سم پیسز جو ہے نا وہ شاورڈ ہیں، سکریچز وغیرہ کی وجہ سے شاور کروائی ہے فریش لک دینے کے لیے۔ اب پوری گاڑی شاور نہیں ہے، کچھ پیسز جو ہے نا وہ اس کی شاور ہیں، کچھ جینون کنڈیشن میں ہیں، ہلکے پھلکے اس کے اوپر آپ کو ٹچ اپس وغیرہ دیکھنے کو ملیں گے، لیکن کوئی مین ایکسیڈنٹ میں گاڑی انوالو نہیں ہے، نان ایکسیڈنٹل گاڑی ہے۔ اور آپ جو ہے نا اس کی باقی ڈیٹیل اگر اس کی بات کی جائے تو انٹیریئر سائڈ جو ہے نا وہ آلموسٹ جینون کنڈیشن میں ہے، اور کچھ چیزیں جو ہے نا وہ ہلکی پھلکی آپ کو چینجنگ وغیرہ دیکھنے کو ملے گی، اور فیملی یوز میں رہی ہے، کافی کم اس کو استعمال کیا اونر نے، اور ویل مینٹین رکھا ہے۔ تو کنڈیشن جو اس کی ٹائرز اور ٹائرز کی کنڈیشن ہے وہ کافی اچھی ہے، اور بیٹری وغیرہ بھی جو ہے نا وہ اچھی کنڈیشن میں ہے۔ باقی اگر اس کی ڈرائیو وغیرہ کی بات کی جائے تو کافی ڈرائیو اس کی سموتھ ہے، اور مین چیز گاڑی کا انجن ہوتا ہے، انجن وائز جو ہے نا وہ گاڑی اوکے ہے، انجن میں کوئی بھی کام وغیرہ جو ہے نا وہ ریکوائرڈ نہیں ہے، سیل بائی سیل پیک انجن ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے مینٹیننس وغیرہ کرواتے رہے ہیں جس کی وجہ سے کنڈیشن کافی زبردست ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر اس کی بات کی جائے دوستوں گاڑی کی اوور آل مینٹیننس، تو گاڑی کافی زبردست ویل مینٹین ہے، باڈی وغیرہ انجن وغیرہ۔ تو اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 5,30,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں اونر۔ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو کانٹیکٹ لنک مل جائے گا، اس پر کلک کر کے ان کے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور مزید اگر آپ ڈیٹیل لینا چاہتے ہیں وہ بھی آپ لے سکتے ہیں، ڈاکومنٹس وغیرہ کی یا گاڑی کی کنڈیشن کی تو وہ بھی آپ لے سکتے ہیں، پرائس میں بھی کمی بیشی کروا سکتے ہیں۔ اور ویڈیو کی ڈسکرپشن میں کانٹیکٹ لنک ہے، اس پر کلک کریں اور اس کے اونر کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔